قرآن میں ہے سورہ نساء سورہ 4 آیت نمبر 56، جہاں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ لوگ جو ہماری نشانیوں کا انکار کرتے ہیں، بہت جلد سوف نسلیہم نارا، بہت جلد ہم انہیں جہنم کی آگ میں ڈال دیں گے۔ کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلوداً غیرہا، وہاں آگ میں جیسے ہی ان کی چمڑیاں جل جائے گی اللہ نے کہا ہم انہیں نئی چمڑی دے دیں گے، لیذوقوا العذاب، تاکہ عذاب کو چکھ لیں۔ سائنس نے ہمیں بتایا اور پہلے یہ مانا جاتا تھا کہ جو درد ہم محسوس کرتے ہیں یہ درد کے پین ریسیپٹرز جو ہوتے ہیں وہ برین میں ہوتے ہیں، بعد میں پتا چلا ڈسکوریز کے دوران کہ برین میں نہیں ہوتے ہیں بلکہ چمڑی میں ہی ہوتے ہیں، اور جب چمڑی پوری طرح سے تھرلی جل جاتی ہے تب وہ پین ریسیپٹرز بھی جل جاتے ہیں۔ یعنی اگر دنیا میں کوئی انسان اگر آگ میں تپ رہا ہے، ایک ٹائم تک تپے گا، اس کے پین ریسیپٹرز جل جائیں گے، اس کے بعد اسے درد نہیں ہوگا۔ اگر وہ زندہ رہا تو اس کے پین ریسیپٹرز جلنے کے بعد اسے درد نہیں ہوگا۔ لیکن یہ چیز سائنس کو ابھی پتا چلا۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے پہلے سے بتایا کہ وہاں جہنم کی آگ میں جیسے ہی چمڑیاں جل جائے گی ہم انہیں نئی چمڑی دیں گے، لیذوقوا العذاب، تاکہ عذاب کو چکھ لیں۔ یعنی عذاب کو چکھنے کے لیے ضروری تھا کہ چمڑی انہیں نئی ملتی جائے، اگر ایسا نہیں ہوتا پرانی سے درد نہیں ہوگا۔ جی، ایک زمانہ آ سکتا تھا جب لوگ آ کر کہتے کہ جہنم کی آگ میں جلیں گے ہم لوگ، جب چمڑی جل جائے گی اس کے بعد درد نہیں ہوگا، لیکن وہ سوال کا جواب پہلے سے موجود ہے۔ وہاں چمڑیاں جیسے ہی جل جائے گی اور ایک چمڑی مل جائے گی، اور ایک چمڑی مل جائے گی، یہ ایک ان کا عذاب ہوگا کیونکہ انہوں نے کام ایسے کیے ہوں گے۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر بھی ایک سائنس کا ایک فیکٹ ہے جو سائنس نے حال میں ڈسکور کیا، اس کا ذکر قرآن میں 1400 سال پہلے سے ہے۔